औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ईरान पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में। आफ्टर सी पैक, आफ्टर चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, आई एम प्रेजेंटिंग यू ईरान पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। ये भी बना नहीं है, लेकिन अभी इसके ऊपर बातचीत चल रही है कुछ थोड़ी बहुत। होपफुली अगर ये हो जाता है तो इट विल बी बेनिफिशियल फॉर पाकिस्तानी इकोनॉमी, फॉर पाकिस्तानी पीपल, फॉर पाकिस्तानी एनर्जी सेक्टर, फॉर पाकिस्तानी टेक्सटाइल, फॉर पाकिस्तानी मतलब कि आप ना जहाँ जहाँ पर इसे पुट कर सकते हैं, इट विल बी बेनिफिशियल फॉर पाकिस्तान। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले, पाकिस्तान एंड ईरान आर एट ऑड्स ओइंग टू मल्टीपल इश्यूज। हमारे दरमियान कभी भी एक स्टेबल रिलेशनशिप नहीं रहा। उसकी रीजंस तीन हैं। पहला, पाकिस्तान के यूएस के साथ रिलेशंस। दूसरा, पाकिस्तान के केएसए के साथ किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया उसके साथ रिलेशन। और तीसरा, पाकिस्तान के अफगानिस्तान के साथ रिलेशंस। आप यहाँ से एक और टर्म भी समझ सकते हैं, दिस इज कॉल्ड ग्लोबलाइजेशन। ठीक है, मतलब कि आपका एक कंट्री के साथ डिसीजन इंगेज होना दूसरे कंट्री को किस तरीके से इम्पेक्ट कर रहा है। ठीक है, तो इसको हम फर्दर देखते हैं। लेकिन लास्ट जो हमारी बॉर्डर मीटअप हुआ है पाकिस्तानी पीएम और ईरानियन प्रेसिडेंट का, उसके अंदर उन्होंने डिसाइड किया है, वो डिसाइडेड टू मेक बॉर्डर्स कॉरिडोर्स। ठीक है, डिसाइड बहुत कुछ किया जाता है, लेकिन अगर हो जाए, इट इम्प्लीमेंट हो जाए, तो इट विल बी बेनिफिशियल फॉर ऑल ऑफ अस। तो ये इनकी मीटिंग थी जिसके अंदर इन्होंने ये कुछ डिस्कस किया। इनके ऊपर हम आते हैं। हम सबसे पहले ये देखते हैं कि पाकिस्तान और ईरान के रिलेशंस जो हैं वो एट ऑड्स क्यों हैं, रीज़न क्या है। सबसे पहले पाकिस्तान के यूएस के साथ रिलेशंस हम देखें, तो यूएस और ईरान जो हैं दे आर एट ऑड्स। ठीक है, तो उसकी वजह से यूएस ने ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगाई हुई हैं, जिसकी वजह से एक तो उसकी वजह से हो गया, दूसरा न्यूक्लियर का इशू है, तीसरा इसराइल का इशू है, और चौथा केएसए का, सऊदी अरेबिया का इशू है। ये चार मेजर इशू हैं जिनकी वजह से यूएस और जो ईरान है उसके रिलेशंस हैं वो आपस में ख़राब हैं। अब उन रिलेशंस की वजह से पाकिस्तान के ईरान के साथ रिलेशंस क्यों ख़राब हो गई, क्योंकि ईरान के ऊपर सैंक्शंस लगती हैं, और जब किसी कंट्री के ऊपर इंटरनेशनली सैंक्शंस लगती हैं तो उस कंट्री के साथ ट्रेड करना बहुत मुश्किल हो जाता है। सिमिलरली, अगर आपको मैं पाकिस्तान का सिनेरियो दूं, तो एफएटीएफ के अंदर जब पाकिस्तान था, तो पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक आउटलुक थी वो बहुत ज़्यादा बुरी बताई जाती थी बाय द इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस और बाय इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज। ठीक है, उसके बाद फर्दर अगर हम देखें तो पाकिस्तान और केएसए के रिलेशंस। अब आप ये देखें कि ईरान और सऊदी अरेबिया दे आर एट ऑड्स अगेन। ठीक है, तो जब उनकी आपस में चपलिश होगी तो वो कहाँ कहाँ लड़ेंगे। वो फ़लस्तीन का जो इशू होगा वहाँ पर उनके प्रॉब्लम्स होंगे, यमन के प्रॉब्लम्स होंगे, उनके प्रॉक्सी वॉर्स होगी, उनकी शिया सुन्नी फसादात होंगे, उनके जो सीरिया है उसके अंदर इश्यूज होंगे। तो वो ना मल्टीपल फ्रंट्स पे एक दूसरे के अगेंस्ट थे। ये अभी एक रिसेंट डेवलपमेंट हुई थी जिसके अंदर उन्होंने अगेन एम्बेसीज वगैरह खोली हैं, और उनकी जो लोकेशंस हैं वो कुछ बेहतर हुई हैं, उनके रिलेशंस कुछ बेहतर हुए हैं। लेकिन अब मसला ये था कि पाकिस्तान डिड नॉट गो टूवर्ड्स ईरान, इंस्टेड ऑफ पाकिस्तान वेंट टूवर्ड्स सऊदी अरेबिया। उसकी रीज़न क्या थी कि हमेशा हमें बेल आउट पैकेजेस चाहिए होते हैं, हमें डेफर्ड पेमेंट्स पे ऑयल चाहिए होता है। उसके अलावा हमारे हिजाज मुकद्दस वहाँ पर हैं, हमने वहाँ पर जाके हमने ठेका लिया हुआ है सिक्योरिटी का। ठीक है, तो हमने वहाँ पर जो है खाना काबा की हमारी जो सिक्योरिटी है, कॉन्टेक्ट जो हमारा हुआ हुआ है उसमें भी हमने अपना रोल प्ले करना होता है, बिकॉज पाकिस्तानी आर्मी हैज़ पोस्टेड देयर। सो ये जो सारी चीज़ें थी ओवरऑल हमारी वैसे भी ब्रदरली रिलेशंस हैं, ब्रदरन रिलेशंस हैं। आप 1979 से ऑनवर्ड देख लें तो पाकिस्तान और केएसए बहुत ज़्यादा क्लोज रहे हैं ओवरऑल। तो ये भी एक रीज़न है कि हमने कभी भी ईरान के साथ अपना जो उस तरीके से अलाइनमेंट है हमारी नहीं हो सकी। उसके बाद जी अगर हम पाकिस्तान के अफगानिस्तान के रिलेशन देखें तो तालिबान की सपोर्ट जो थी, अब वहाँ पर हज़ारा कम्युनिटी है या वहाँ पर जो शिया कम्युनिटी है उनको तालिबान काफ़ी ज़्यादा थ्रेट करते थे उनको। सज़ाएं वगैरह बहुत हाश किस्म की होती थी। उसके अलावा उनके ऊपर अटैक्स होते थे। ठीक है, उनके साथ जो डिस्क्रिमिनेशन होती थी, जिसकी बेस पे ईरान के काफ़ी रिजर्वेशंस थी, बट पाकिस्तान डिड नॉट अंडरस्टैंड दोज रिजर्वेशंस। और पाकिस्तान की जो रिजर्वेशंस थी उसको ईरान नहीं समझता था, और इन दोनों की जो रिजर्वेशंस थी वो अफगानिस्तान वाले तालिबान नहीं समझते थे। सो ये भी एक रीज़न थी जिनकी वजह से इनके आपस के अंदर जो रिलेशंस थे वो प्रॉपर
بلڈ نہ ہو سکے. دیٹ از دا میجر ریزنس. یہ تین میجر ریزنس ہیں جن کی وجہ سے پاکستان کے آج تک ایران کے ساتھ ریلیشن بہتر نہیں ہو سکے. اوکے، اب پاکستان اور ایران کے درمیان ہم اگر کولیبوریشن کا پوٹینشیل دیکھیں تو اس کے اندر آپ دیکھیں جس طریقے سے سی پیک اور چابہار، ٹھیک ہے، دونوں ون ون سچویشن ہے. اگر یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کولیبوریٹ ہو کے پوری دنیا، خاص طور پہ جو ایشین ورلڈ ہے، اس کو یہ اپنے قبضے میں کر سکتے ہیں، بیکاز آپ کو بھی پتہ ہے دنیا کی جتنی بھی ٹریڈ ہوتی ہے وہ ساری بائی سی لائنز آف کمیونیکیشنز ہوتی ہے. تو سی روٹس جب آپ کے پاس ہوں گے تو کیا آپ اکانومک ہب نہیں بنیں گے؟ اور جب آپ اکانومک ہب نہیں آپ بن جائیں گے تو اس کے بعد آپ کی جو اپنی اکانومی ہے، آپ کی پولیٹکس، آپ کی سوسائٹی، آپ کی پاپولیشن، آپ کی ایجوکیشن، آپ کی ہیلتھ، ہر چیز کے اوپر امپیکٹ پڑے گا. ٹھیک ہے، تو سی پیک اینڈ چابہار دونوں ون ون سچویشنز ہیں. اس کے بعد یہ ٹریڈ کوریڈورز، اگر پاکستان اور چائنا کے درمیان ٹریڈ کوریڈورز بن سکتے ہیں تو وائی ناٹ بٹوین پاکستان اینڈ ایران. ٹھیک ہے، تو اس کے اوپر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. آئی پی گیس پائپ لائن، پاکستان کو گیس کے بڑے مسائل کا سامنا ہے. ایون کہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے آج تک خود اپنے جو کنٹری ہے اس کو ایکسپلور نہیں کیا. اگر ہم اپنی کنٹری کو ایکسپلور کریں تو ہمیں بہت کچھ مل سکتا ہے. پر مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے لیڈرز کی کرپشن ختم ہوگی تو پھر ہی یہ سارا کچھ ہوگا، یا ہمارے لیڈرز کوئی ویژنری آئیں گے تو پھر کچھ ہوگا. اور ایلس تو اسی طریقے سے چلتا رہنا ہے، ہم مہنگی چیزیں منگوا کے ہم اپنی عوام کو لوٹتے رہیں گے. تو آئی پی گیس پائپ لائن کے اوپر کام ہو سکتا ہے اگر پاکستان اور ایران کرنا چاہیں تو. اس سے پاکستان کو گیس کوڑیوں کے داموں ملے گی جو کہ ہم قطر سے اور ادھر ادھر سے لے رہے ہیں. اب مسئلہ یہاں پر یہ بھی ہے کہ اگر ہم قطر سے نہیں لیں گے تو ہم اس کے بھی، وہ بھی ہمارا ایک دوست ملک ہے، تو ہم اپنی اس سے بھی دوستی جو ہے وہ گنوا بیٹھیں گے. تو پاکستان کو اس کے بھی مسائل ہیں کہ ہم کس طریقے سے اپنی دوستیوں کو بھی بچانا ہے ہم نے. اس کے بعد یہ ٹیررزم، دونوں کو ٹیررزم کا بہت بڑا خطرہ ہے. تو دونوں اب ایس سی او کا پارٹ بھی ہیں، وہاں پر ایک ریٹ کا سٹرکچر بھی موجود ہے جس کے ذریعے ٹیررزم کو کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے. تو یہ دونوں بھی آپس میں مل کے جو ٹیررزم ہے اس کے اوپر کوپریشن کر سکتے ہیں. اس کے بعد جی فردر ہے فیول اینڈ آئل. تو پاکستان اب بھی فی الحال جو آئل ہے وہ پاکستان آتا تو ہے ایران سے، لیکن وہ اسمگل ہو کے آتا ہے جس کی وجہ سے پاکستان کو بہت زیادہ دشواری کا سامنا بھی ہوتا ہے. تو اگر پاکستان ایرانی آئل کو یوز کرنا سٹارٹ کر دیتا ہے، ہم رشیا سے آئل منگوا رہے ہیں لیکن ہم ایران سے منگوانے کے اس میں نہیں ہے. ریزن کیا ہے؟ کہ ایسے یو ایس اے، افغانستان. اگر ہم ان مسائل کو اپنے حل کرتے ہیں، ایران سے آئل لیتے ہیں، رشیا کو سائڈ پہ کرتے ہیں، تو ہمیں بہت زیادہ بینیفٹس ہوں گے اس لحاظ سے. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ فردر اگر ہم دیکھیں تو ٹورزم کوریڈورز، آپ دیکھیں کہ کتنی پاکستان کے اندر کتنے ریلیجیس وہ پلیسز ہیں، ہسٹریکل پلیسز ہیں، اور پھر ایران کے اندر کتنے ہسٹریکل پلیسز ہیں اور ریلیجیس پلیسز ہیں. ہم یہاں پر ٹورزم کوریڈورز کو بھی فروغ دے سکتے ہیں جس سے دونوں ملکوں کی اکانومی کے اوپر بڑا فائدہ ہوگا. اب ریسنٹ ڈیولپمنٹ کیا تھی کہ چیف آف آرمی اسٹاف جو ہمارے ہیں انہوں نے بھی وزٹ کیا ایران کو. ہی میٹ دیئر ود چیف آف آرمی اسٹاف آف ایران، پریزیڈنٹ آف ایران، اینڈ ڈسکسڈ اباؤٹ دا ٹیررزم اسٹریٹجی. اس کے بعد جی انہوں نے فردر ایرانس پریزیڈنٹ ایکسپلین تہران اسٹریٹجی فار کنورٹنگ دا سیکورٹی بارڈرز انٹو سیف اینڈ اکنامک باؤنڈریز آف پاکستانی سائڈ. ٹھیک ہے، ہم وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہمارے ٹیررزم کا ایشو ہے ہم اس کو ختم کرنے کے لیے ہم اپنے ان جو سیکورٹی بارڈرز ہیں ان کو سیف اور اکانومک باؤنڈریز کے اندر یا ان کو ایک کوریڈورز کے اندر ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں جس سے دونوں ملکوں کو ایک تو ٹیررزم کا ایشو ختم ہو جائے گا، دوسری ہماری اکانومیز بھی بوم ہوں گی. دا ڈیولپمنٹ آف وارڈر مارکیٹس، ٹھیک ہے، اینڈ کوپریشن ان انرجی سیکٹر از ون آف دا وے ٹو ریئلائز دس اسٹریٹجی. رئیسی emphasized that more activity of both the countries can accelerate the realization of that strategy. ٹھیک ہے، اب اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ دا ایرانین پریزیڈنٹ ایڈڈ ایکسلریٹنگ دا امپلیمنٹیشن آف ایگریمنٹس بٹوین دا ٹو کنٹریز ول امپروو اکانومک اینڈ کمرشل کوآپریشن بٹوین ایران اینڈ پاکستان اینڈ دا پولیٹیکل ریلیشنز بٹوین ٹو نیبرز. تو ہمارے جو آپس میں ایشوز چل رہے ہیں ہم یہ سارے کچھ کر کے ہم اپنے ریلیشنز کو بہتر کر سکتے ہیں. اب ہمیں ضرورت کیا ہے، کیا کرنا ہے ہم نے؟ سب سے پہلے سیٹ یور اون ہاؤس ان آرڈر. کس طریقے سے آپ اپنے اکانومک ریفارمز کریں، پولیٹیکل اسٹیبل ہوں، ریفارم کریں اپنی فارن پالیسی کے اندر. آپ جو پرانے ہمارے ایمبیسڈرز جو ریٹائر ہو چکے ہیں آپ ان کے لنکس کو یوز کرتے ہوئے ادھر جو آپ کے ٹارگٹ کنٹریز ہیں وہاں کے ایمبیسڈرز جو ریٹائر ہو چکے ہیں ان کو یوز کرتے ہوئے آپ اپنے سافٹ امیج کو جنریٹ کریں.
ٹھیک ہے، آپ زیادہ سے زیادہ اپنی فورن پالیسی کو وائبرنٹ کریں، ٹھیک ہے، اپنے جو ایمبیسڈرس ہیں ان کو وائبرنٹ کریں، آپ زیادہ سے زیادہ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی کوشش کریں یہاں پر ملک میں لانے کی۔ سب سے پہلے اپنے انویسٹرس کا دل جیتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنا جو یہ ہماری اوور آل ہم ایک کنٹری نیڈس این اوور ہال سسٹم، ٹھیک ہے، مطلب کہ ہر چیز کو نا اوور ہالنگ کی ضرورت ہے، تو وہ اگر ہم کریں گے تو پھر ہی کچھ بہتر ہوگا۔ ان انٹرپٹیڈ پالیسیز ہونی چاہیے، اکانومک اینڈ فورن پالیسی اینڈ سو to make the initiative truly a game changer, Pakistan must revisit its political and governance model and, of course, its foreign policy priorities. With the existing mode of governance plagued by the corruption, ineffective institution, political instability, elite capture, mismanagement at different tiers of the government, and psychophancy rather than meritocracy, it seems a daydream to see this country have flourishing economy. ہم یہ جو اوپر ہم نے ڈسکس کیا ہے اس کے اندر ہم اگر اپنے ان مسائل کو کاؤنٹر کر لیتے ہیں تو پھر ہماری اکانومی ول بی بومنگ، اور ایلس وی ہیو نو فیوچر، سوری ٹو سے۔ لیکن ہوپ فلی میں بہت پورے امید ہوں کہ وقت بدلے گا، قوم بدلے گی، ملک بدلے گا، انشاءاللہ تعالیٰ بفضل خدا۔ سیٹ یون جی، تھینک یو، اللہ حافظ۔